दोस्तों, आप चाहते हो कि आपके पास दौलत धक्के देकर आए, ठुड्डे मार कर आए, चारों तरफ से आए। कमेंट में बताओ आज कौन सा दिन है। बुध क्या है, जुमेरात, जुमा, हफ्ता, जो भी दिन है कमेंट में मुझे बताओ। इंशाल्लाह फिर एक अमल मुझसे ले लो कि एक बंदा था, मुझे बताता है, कहता है कि बंदा बज़ाहिर जो है वो कोई करोड़पति नहीं है, लाखपति भी नहीं है, हैं, हज़ारपति हो तो पता नहीं। एक बंदा था, मैं हमेशा उसे देखता ज़िंदगी में, बचपने में, जवानी, नौजवानी, मैं देखता वो पाया लाया, पंजाबी में कहते हैं कि पाया लाया बंदा है, अच्छे कपड़े, अच्छा जनाब है, वास्कट वगैरह हर चीज़। तो मैंने एक दिन पूछा, पहले तो मैं देखता रहा, मेरी उम्र भी बढ़ती गई, वो भी बुजुर्गी की तरफ जा रहा था बंदा। तो एक दिन एक टाइम आया कि मेरी उम्र जब ठीक हो गई, 20-22 साल, बात करने का हुनर आया, तो मैंने पूछा, हिम्मत पैदा हुई ना, हज़रत आप क्या वजह है, भाई है रिश्तेदार ही था, हज़रत क्या वजह है, आप हमेशा खुश रहते हैं, हर चीज़ आपकी पूरी। मैंने कई बार देखा आप गोश्त लेके जा रहे हैं, बज़ाहिर आपका जो कारोबार है थोड़ा सा है, कभी देखता हूँ चिकन लेके जा रहे हैं, कभी कबाब, सीख कबाब लेके जा रहे हैं, मसलन और बड़ी चीज़ें थी जो मैंने कही। तो कहने लगे कि यार बस अल्लाह देंदा है, असा खाने हैं। मैंने कहा ठीक है, अल्लाह ही देता है, हमें कोई इलादा कोई और तो देने वाला नहीं है, हमें भी अल्लाह नहीं देना है। तो उन्होंने फिर एक अमल बताया, अमल नहीं कहा उन्होंने कहा कि बस यार पुत्र, सानू जदों कोई तंगी आंदी है, असा कपड़े सवाने ने तां, हैं जी, हमने मिसाल ले रहा हूँ, शामी कबाब खाने हैं तब, चिकन लेना है, गोश्त लेना है, बीफ लेना है, मटन लेना है, बस हम एक छोटा सा अमल करते हैं 10 रुपए की, वो दौर असल में आजकल तो 10 रुपए की 2 टॉफियाँ लेनी मुश्किल हैं, लेकिन वो दौर ऐसा था ना कि 10 रुपये, ठीक है ना, इतनी भी बड़ी बला नहीं थे लेकिन कम भी नहीं थे। कहते हैं 10 रुपए की ये चीज़ मैं आपको बताता हूँ। बाहर जाते हैं, एक आयत पढ़ते हैं जी, फूंक मारते हैं, दम करते हैं, शाम तक अल्लाह ऐसा सबब लगाता है, अल्लाह ताला ऐसी खुशी देता है। यानी सबब का मतलब ये नहीं होता कि कोई दरवाज़ा ठक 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 खटखटाए और पैसे पकड़ा जाए ना, या ये मतलब नहीं होता कि आसमान से पैसे बरसेंगे, ये हिसाब नहीं होते। कोई ऐसा सबब लग जाता है कि यार फलां काम है जी, आपका ये ऑर्डर है या ये काम हम करें, कितने पैसे, इतने पैसे जी, बंदोबस्त। तो कहते हैं कि ज़िंदगी गुजर गई। मैंने कहा जमा तो नहीं कुछ हो सका। कहने लगे क्या करना है जमा करके, एक दिन ऐसा नहीं आया कि हमें कोई कमी हो जाए पैसे की, हमारा रिज़्क कम हो जाए, कुछ ज़रूरत पड़ा है हमें अल्लाह ने दे दिया, तो फिर जमा करके हमने क्या कहने लगे करना है। यानी मिसाल देता हूँ, अल मुख्तसर बात करके मैं वजीफ़ा बताता हूँ कि देखो जो हमने मांगा है ना वो पूरा हो गया। सुबह मांगा शाम को मिल गया, शाम को मांगा सुबह मिल गया। अमल क्या करते हैं, कहते हैं कि बस अल्लाह पाक पर सिर्फ तुम्हें ये होना चाहिए कि भाई अल्लाह मुझे दे देगा, अल्लाह मुझे ना नहीं करेगा, अल्लाह मुझे अता करेगा, बस एक दिल में बात है। और अमल एक छोटा सा कहते हैं करते हैं। ये शुरू में मैंने कहा ना कि आज दिन कौन सा है, कमेंट में बताएं क्या है, बुध है या जुमेरात है, क्या दिन है? कमेंट में मुझे बताना है आपने। जुमा है क्या है, आपने जुमेरात के दिन ये अमल कर लेना है बस, या कोई भी दिन हफ्ते में एक रख लें, हफ्ता रख लें, पीर रख लें, इतवार रख लें, 8-7 दिन बाद एक दिन रखें, अपनी जो आपकी जेब इजाज़त देती है। आप यकीन करें कि आपने मुझे झोली, हाथ उठा के नहीं, झोली उठा के दुआएं देनी है। जो उन साहब का जो मैं अमल है आपको बताने लगा हूँ कि वो कहते हैं कि जब मुझे कभी तंगी आती है ना, मैं उस बेपरवाह रब के आगे हैं, या गनी है, उस बेपरवाह रब के आगे एक चीज़ सदका रखता हूँ। यानी अल्लाह को सदका नहीं देता, मतलब एक वसीला पेश करता हूँ कि मौला देखो, अल्लाह 10 रुपये, 10 करोड़ रुपये, 10 अरब रुपये का मुताज नहीं, अल्लाह हमारी नमाज़ों, हमारी इबादतों, हमारी दुआओं, हमारे वजीफ़ों का मुताज नहीं। सिर्फ अल्लाह बंदगी, जिस बंदे में बंदगी देखता है ना, उसे इस दुनिया की रुसवाई से बचाता है। मुझे कपड़े किसी जगह नए चाहिए, अगर मैं लेके
پرانے پہن کے چلا گیا تو میری وہاں پر بہت ذلت ہے. اللہ یہ نہیں انشاءاللہ چاہے گا تو اللہ ہمیں کپڑے دے دے گا, اللہ ہمیں کھانا دے دے گا, اللہ ہمیں گوشت دے دے گا, اللہ ہمیں فروٹ دے دے گا. کسی جگہ پر آپ کو یہ بے عزت ہونے کا خطرہ ہوا کہ مکان ہی نہیں ہے اپنا, اللہ آپ کو اپنا مکان دے دے گا. آپ کو نوکری چاہیے بیرون ملک, اللہ آپ کو نوکری دے دے گا. اللہ آپ کے جو زندگی کی پریشانیاں ہیں اللہ ختم فرمائے گا. تو ان صاحب کا میں آپ کو عمل بتانے لگا ہوں. گزارش ہے اس ویڈیو کو جو لائک کرے گا اس کو عمل کی اجازت ہے. پھر شیئر کریں, لائک کریں, کمنٹ کر کے اپنا نام بتا دیں. عمل کی اجازت ہے, کوئی چندہ نہیں, کوئی نذرانہ نہیں, فی سبیل اللہ. لائک سے شیئر سے ویڈیو پھیلتی ہے, ہم چاہتے ہیں اور لوگ بھی فائدہ حاصل کریں. تو دوستو عمل اس طرح ہے کہ آپ کو چاہیے کہ 10 روپے تو میرے خیال ہے 20 سال ہو گئے ہیں, 50 روپے, 100 روپے کی حیثیت ہی نہیں ہے آج کل. آپ یقین کریں کہ پرسوں مجھے ایک پلیٹ دہی بھلے جانتے ہیں کیا ہوتا ہے؟ جس کو پتہ ہے کمنٹ میں مجھے بتائے. دہی بھلے میں لینے چلا گیا تو مجھے کہنے لگا بھائی 250 روپے کی پلیٹ ہوگی. میں یہ نہیں کہتا کہ نہیں, لیکن میں نے جب آخری بار کھائی تھی 160 کی تھی. مطلب ہے میں اتنا یہ چیزیں نہیں کھاتا, لیکن چلیں 250 روپے کی دہی بھلے کی پلیٹ ہے بغیر روٹی کے. سوچیں نا کیا حساب چیک کریں تو 100 روپے کی کیا اوقات ہے. یہ میں کہنا چاہتا ہوں نا, آپ کی ہمت ہے 100 ہے, 150 روپے ہے, 200 روپے ہے, 50 روپے ہیں, اپنے پسند کی ایک اچھی سی سویٹ خریدیں. جلیبی ہے یا کوئی ٹافیاں اچھی کوالٹی کی ہیں, یا کوئی, میں مثال دیتا ہوں نا, کوئی نمکین چیز ہے, یعنی جو تمہارے دل کو پسند ہے نا, بس وہ چیز خرید کر اس چیز پر آپ نے سورۃ الکوثر, بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر, 100 مرتبہ ایک تسبیح پڑھ کے نا, وہ جو بھی چیز ہے باہر اپنے گھر کے باہر اہل محلہ میں جو بچے ہیں چھوٹے معصوم ان کو دیں. اور جو بچہ ٹافی لے یا کوئی جلیبی دے رہے ہیں, نمک پارے دے رہے ہیں, کوئی چیز ہے, جمعرات کو یہ عمل کریں. بچے کو کہیں, اگر وہ زبردستی نہ کریں, بچے کو کہیں بیٹا ایک بار سورہ اخلاص سناؤ. کیا سورہ اخلاص, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد پڑھ کے نا, جو آپ نے چیز اٹھائی ہے بانٹے, اس میں پھونک مارے, آپ اس کو ٹافی دے دیں یا جلیبی. اگر کرنا چاہے, کئی بچے شرمیلے ہوتے ہیں نہیں کرتے, چھوڑ دیں, کوئی ڈر نہیں. یہ عمل میں نے بھی کیا ہوا ہے, اور دن بھی عید کا تھا, عید الفطر کا, جس دن ایک بار, ویسے تو ہم یہ بانٹتے رہتے ہیں, اللہ جو توفیق دے, مجھے ریاکاری کی ضرورت نہیں ہے, لیکن میں نے یہ عمل کیا ہوا ہے. یقین کریں کہ زندگی میں جو میں کاروبار کر رہا تھا اتنی کمائی کبھی نہیں ہوئی جتنی اس دن ہوئی, اللہ کی عطا. تو ہر جمعرات یا جمعہ یا بدھ جو بھی دن ہو, ایک دن ہفتے میں ایک رکھ لیں, اپنی استطاعت کے مطابق. کچھ جتنے پیسے آپ 200 500 100 50 استطاعت کے مطابق اپنی آپ کوئی چیز لیں, معصوم بچوں میں بانٹیں. 100 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کے, اور بچے کو کہیں بیٹا قل هو اللہ آتی ہے, آئے ہائے ہائے. میں کہتا ہوں جی کہ یہ جتنے بھی آپ کے پاس بچے چند ایک پڑھ جائیں گے, کوئی کہے گا نہیں یا مسکرائے گا یا شرمائے گا, تو چلو کوئی بات نہیں, جو وہ پڑھ کے جائیں نا اس کا ثواب پوری امت مسلمہ کے جتنے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برگاہ میں ہدیہ کریں, اور اس کے بعد پوری امت مسلمہ حضرت آدم سے لے کے آج تک جتنے اہل ایمان وفات پا گئے ان کو تحفہ پہنچائیں. یقین کریں کہ کر تیرا خوشیاں دے نال پر جاوے گا, چل کے زمانہ تیرے بوئے اتے آوے گا. یہ جو بندہ عمل کرتا ہے, وہ مجھے, جو میں نے جس بھائی کا ذکر کیا بزرگ کا, اب میرے لیے تو بزرگ ہی تھے, کہتے ہیں کہ ہمیں کبھی کوئی مشکل آ جائے نا, میں تو آپ کو ہفتے بعد کہہ رہا ہوں نا, وہ کبھی بھی ان کو تکلیف ہو نا, پریشانی ہو, کپڑے لینے ہیں, فلاں چیز لینے, 10 روپے کی وہ چیز, کوئی بھی جلیبی لے لی, نمک پارے لے لیے, اچھی کوالٹی کی ٹافیاں لے لی. اس دور میں بڑی بڑی ٹافیاں تھیں, میفر کی, دوسری تیسری, آج کل پتہ نہیں ہے کہ نہیں, مجھے تو اب ظاہر ہے بچہ تو نہیں ہوں, مجھے پتہ ہو. تو بہرحال بانٹ دیں اللہ کے نام پر معصوم بچوں میں. یقین کریں یہ فرشتہ صفت ہوتے ہیں,
جب ان کے منہ میں وہ چیز جائے گی اور وہ دماغ دل اس کا خوش ہوتا ہے نا، بچہ کھاتا ہے اچھی چیز تو میٹھی ہے نمکین ہے، تو یقین کریں کہ آپ کی زندگی اللہ تعالیٰ بنا دے گا، اور بنانے والا وہی ہے اللہ کی ذات۔ عمل کیجئے، خود آپ مجھے خود دیکھنا دعاؤں میں یاد رکھو گے، 100 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کے اس چیز پر دم کر دیں، اللہ کے کرم سے آپ کے ہر عمل میں اللہ کی مدد شامل ہوگی۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلام کا جواب کمنٹ میں دے دیجیے گا۔ بہت شکریہ۔